احتساب کے عمل کی جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہاں پہ ہو رہا ہے احتساب کا عمل آپ کو نظر آ رہا ہے اور کیا یہ کنٹینیو رہے گا اب چلتا رہے گا ابھی ہم دیکھیں گے زرداری صاحب کے حوالے سے چیزیں چل پڑیں گی وہ پایا تکمیل تک پہنچیں گی انجام تک پہنچیں گے اور اس کے بعد اور جو نام ہیں وہ بھی آئیں گے اور ان کو بھی پھر پکڑیں گے ہم یہ اب ہونے لگا یہ دیکھیے وہ میری بحث صرف اتنی ہے کہ میں مجھے کسی ایسے شخص سے کوئی لگاؤ نہیں ہے جس نے کرپشن کی اور اس کو اس کا احتساب ہو رہا ہے تو ضرور ہونا چاہیے لیکن ہم نے دیکھا کہ ماضی میں نا کرپشن کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا گیا میں آپ کو چند مثالیں دیتا ہوں زرداری صاحب کو آپ نے کیا کیا کیسز سنے ان کے خلاف اخلاقی مالی جس طرح کی بھی بات کر لے اور اتنا عرصہ وہ جیل میں بھی رہے اور بعد میں کچھ بھی پروف نہیں ہوا اس کے علاوہ ڈاکٹر عاصم کا ایک دفعہ ہوا اٹھایا گیا اب میں سمجھتا ہوں یہ اٹھتا نہیں ہے اٹھایا گیا اور اتنے عرب ان کے نام لگائے گئے جتنا سندھ کا